हाँ जी, तो किदा सारे बढ़िया। आई होप सब कुछ अच्छा चल रहा होगा। मैं भी आज काफ़ी दिनों बाद वीडियो बना रहा हूँ। एक्चुअली मीट्स थे यूनिवर्सिटी के, तो उनमें बिजी थे। अभी 2-3 दिन हुए हैं मीट्स, अपना फ्री हुआ हूँ। और फ्री हो के तो फिर आज मैंने सोचा एक टॉपिक भी मेरे माइंड में था, डिस्कस करूँगा आप लोगों के साथ कि किस तरह मैंने अपने तकरीबन 8 से 10 लाख पाकिस्तानी रुपए जो हैं वो मैंने सेव किए हैं और क्या स्ट्रेटजी मैंने यूज़ की है। ऑलरेडी मेरे माइंड में थी वो चीज़, लेकिन यहाँ पे आके उसको मैंने कैसे इम्प्लीमेंट किया है वो मैं डिस्कस करूँगा आज की वीडियो में। आज की वीडियो जो लोग नर्सिंग प्रोफेशन के रिलेटेड हैं, जो ऑलरेडी नर्सिस हैं या जो नर्सिंग करने के लिए मलेशिया आना चाह रहे हैं नर्सिंग के लिए स्पेसिफिकली, उन लोगों के लिए आज की वीडियो फ़ायदेमंद होगी। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। करते हैं स्टार्ट विदाउट एनी ड्यू। तो जो ऑलरेडी लोग जानते हैं मुझे, उनको ऑलरेडी पता है। जो लोग न्यू वीडियो देख रहे हैं उनके लिए मैं बताना चाहता हूँ कि मैं ऑलरेडी नर्स हूँ। मैंने पाकिस्तान से अपना नर्सिंग डिप्लोमा किया था और यहाँ पे आके मैं अपना BSN परस्यू कर रहा हूँ। यहाँ पे दो चीज़ें आ जाती हैं जो नर्सिंग के रिलेटेड हैं, उन लोगों को इल्म होगा इस चीज़ का। पोस्ट RN और BSN, जेनेरिक नर्सिंग और पोस्ट RN, ये दो चीज़ें होती हैं। पाकिस्तान में ये है कि 2 ईयर्स का होता है पोस्ट RN। हमारा जो ऑलरेडी नर्सिस हैं, फीमेल या मेल डिप्लोमा होल्डर्स, उन्हें पोस्ट RN की अपॉर्चुनिटी मिलती है कि आप 2 साल में अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं, क्योंकि 3 ईयर्स का आपने ऑलरेडी डिप्लोमा किया होता है नर्सिंग का, और आपका पोस्ट RN जो है वो 2 ईयर्स का होता है। लेकिन ये ऑप्शन मेरे पास भी था। मैंने जेनेरिक चूज़ किया। यहाँ पे आके जेनेरिक नर्सिंग जो 2 साल के बजाय मुझे वहाँ पे ग्रेजुएशन हो जानी थी, वो यहाँ पे मुझे 4 ईयर्स की डिग्री मिली। तो मैंने उसे इसलिए चूज़ किया जेनेरिक नर्सिंग को, क्योंकि सबसे बड़ा जो पॉइंट था कि पोस्ट RN एक एसोसिएट डिग्री है और जेनेरिक नर्सिंग नॉन एसोसिएट डिग्री है। तो एसोसिएट डिग्रीज़ की जो वैल्यू है वो उतनी वर्थ नहीं होती जितनी नॉन एसोसिएट डिग्रीज़ होती हैं। ठीक है, लाइक पोस्ट RN सिर्फ वही बंदा कर सकता है कि जिसने डिप्लोमा किया है नर्सिंग में। ठीक है, आप इंटर के बाद डायरेक्ट अगर करेंगे तो आप पोस्ट RN नहीं कर सकते, उसके लिए नर्सिंग डिप्लोमा होना मस्ट है। फिर स्पेशलाइजेशन भी बाज़ जगह पे आ जाती है, तो वो चीज़ है। लेकिन वो 2 ईयर्स की डिग्री पड़ती है, ठीक, ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाती है। जेनेरिक जो है ये 4 ईयर्स की होती है। मेरा एक इत्तेफाक हुआ था, एक जानने वाला था स्टूडेंट, उसका एक्चुअली वीज़ा रिजेक्शन हुआ था सिर्फ इसी बेस पे कि उसकी जो डिग्री थी, जो उसने BS किया हुआ था, वो एसोसिएट डिग्री थी उसकी। तो जो शायद लंदन की यूनिवर्सिटी थी, उन्होंने उसे ऑफ़र लेटर जनरेट नहीं था किया। सिर्फ उन्होंने जो एक्सक्यूज़ दिया था, ये जो रीज़न बताई थी, वो सिर्फ यही बताई थी कि आपकी एसोसिएट डिग्री है तो हम एसोसिएट डिग्री को एक्सेप्ट नहीं करते। ये सबसे बड़ा रीज़न था मेरे माइंड में जेनेरिक नर्सिंग को चूज़ करते हुए। फिर उसके बाद जेनेरिक नर्सिंग में जब मैं यहाँ पे आया हूँ अपना 4 ईयर्स का ग्रेजुएशन कंप्लीट करने, तो उसके बाद मुझे ऑप्शन मिली थी क्रेडिट ट्रांसफ़र लेने की। क्रेडिट ट्रांसफ़र मैं उन लोगों को बता दूँ जिन्हों को नहीं पता इस चीज़ का, कि मैं ऑलरेडी जैसे मैंने डिप्लोमा किया हुआ है, उसकी सारी वो एक करिकुलम होता है जिसमें जो आपने पढ़ा हुआ है, सब स्टडी की होती है, वो बुक मिलती है। उसमें सब कुछ आपका 1 to 3 ईयर्स सब कुछ उसमें मेंशन होता है। ठीक है, रिटर्न में बुक्स के साथ, इनकी ग्रेजुएशन की बुक्स के साथ वो मैच हो जाता है। तो उसमें जितने सब्जेक्ट्स मैच होते हैं वो आपको उन सब्जेक्ट की एग्जम्पशन मिल जाती है। आपको फॉलो कर रहे हैं मेरी बात? मतलब जो सब्जेक्ट आपने ऑलरेडी नर्सिंग में पढ़ चुके हैं वो सब्जेक्ट आपको नहीं पढ़ने पड़ेंगे। इट मीन्स कि जो आपकी 4 ईयर्स की डिग्री है वो आपकी 2 ईयर्स की भी हो सकती है। ये तब एक ऑप्शनल चीज़ थी कि वो डिग्री 2 ईयर्स की भी हो सकती है और वो डिग्री 3 ईयर्स की भी हो सकती है, डिपेंडिंग अपॉन योर सब्जेक्ट्स जो आपने ऑलरेडी रीड कर चुके हैं नर्सिंग में। तो उसके अकॉर्डिंगली वो लोग डिसाइड करते हैं कि आपकी डिग्री 3 ईयर्स की होगी या 2 ईयर्स की होगी। तो यहाँ पे आके मैंने क्रेडिट ट्रांसफ़र अप्लाई किया। तो कम्युनिकेशन गैप कुछ इस तरह का था कि वो समझ नहीं थी आ रही उन्हें भी प्रॉपर, और मुझे भी अपनी बात जो प्रॉपर कन्वे करना नहीं थी आ रही उनको, जिसकी वजह थोड़ा सा वो इशू हुआ था। फिर लेकिन मैंने अपनी स्टडी कंटिन्यू रखी। मैंने अपना कोर्स जो है उसमें मैं रोल इन हुआ प्रॉपर। ग्रेजुएशन में 4 ईयर्स में रोल इन हो गया था मैं स्टार्टिंग में। तो
رول ہونے کے بعد تقریباً ہفتہ 10 دن گزرے ہیں، ساتھ ساتھ میں اس چیز کو لے کے چلتا رہا ہوں، ڈیفرنٹ پروفیسر سے جا کے مشورہ کیا تھا، ان کو میں نے اپنا کریکولم بھی دکھا دیا تھا کہ یہ چیزیں میں نے پڑھی ہوئی ہیں آلریڈی، تو آپ لوگ مجھے بتائیں کہ مجھے کتنی ایگزمپشن مل سکتی ہے۔ اس بندے کا بھی بہت بہت شکریہ جس نے مجھے وہ بک دی تھی، میں اس کا شکر گزار ہوں، بڑا اسپیشل بندہ تھا وہ۔ تو اس ایک بک کی وجہ سے مجھے جو ایگزمپشن ملی وہ پورے 1 سال کی ایگزمپشن ملی تھی، ٹھیک ہے۔ 1 سال کی ایگزمپشن ملنے کا مطلب یہ ہے کہ اب 1 سال کی فی مجھے پے نہیں کرنی پڑے گی، سمجھ رہے ہیں؟ جو 4 ایئرس کی ڈگری ہے وہ میری 3 ایئرس کی ڈگری مجھے مل جائے گی، ٹھیک ہے۔ 8 سمیسٹر تھے وہ میرے 6 سمیسٹر مجھے کرنے پڑیں گے۔ اس کے بعد سب سے بڑا بینیفٹ جو یہاں پہ رہ گیا تھا، کیونکہ آلریڈی میں نے اپنا ایکسپیرینس لیٹر بھی جمع کروا دیا تھا کہ میرا 3 ایئرس کا ایکسپیرینس ہے ICU میں، اس میں ڈیفرنٹ چیزیں میں نے مینشن کی تھی، کہاں کہاں پہ کڈنی ٹرانسپلانٹ وغیرہ ساری میں نے ڈیوٹیز کی ہوئی ہیں، تو وہ بھی میں نے مینشن کیا تھا۔ اس کے علاوہ میری کریکولم میں بھی تھا، انہیں پتہ چل گیا تھا آلریڈی اس نے کچھ چیزیں پڑھی ہوئی ہیں، تھوڑا بہت انہوں نے مائنر سا ٹیسٹ لیا، مائنر چیزیں پوچھی انہوں نے، مجھے سمجھ لگ گئی کہ آتا ہے بندے کو کچھ نہ کچھ، ٹھیک ہے، اور آتا بھی تھا، اوبیسلی کام کیا ہوا تھا، ڈپلومہ کیا ہوا تھا آلریڈی، تو مجھے وہ اب 1 سال کی فیس نہیں دینے پڑے گی۔ سب سے بڑا بینیفٹ جو ہوا مجھے، 1 سال کی فیس تقریباً 8 سے 10 لاکھ پاکستانی روپے بنتے ہیں، تو وہ میرے بچ گئے۔ دوسرا مجھے جو ابھی فیل ہو رہا ہے بینیفٹ سب سے بڑا، کہ جو میرے کولیگز ہیں، جو میرے ساتھ کے اسٹوڈنٹس ہیں جو گریجویشن نرسنگ کر رہے ہیں، BSN کر رہے ہیں، جنیرک نرسنگ کر رہے ہیں یہاں پہ، ان سب کی ابھی میڈز ختم ہوئے ہیں، تو ان سب کی ڈیوٹیز لگ گئی ہیں ہاسپٹلس میں، جو افیلیٹڈ ہاسپٹل ہے ہماری یونیورسٹی سے، وہاں پہ ایز اے اسٹوڈنٹ جا کے وہ جابز کرتے ہیں، مارننگ ایوننگ نائٹ جس طرح نارمل لگتی ہیں اس کی جابز لگتی ہیں ان کی، تو وہ جابز کر رہے ہیں، ابھی 2-3 دن ہوئے ہیں اسٹارٹ ہوئی ہے ان کی، اور مجھے جو ہے وہ آف ملے ہوئے ہیں ان دنوں میں، کیونکہ میرے پاس آلریڈی ایکسپیرینس ہے، تو مجھے اس چیز کی ضرورت نہیں ہے، میں نے وہ سبمٹ کروایا، تو یہ بڑا مجھے بینیفٹ ہو گیا ہے۔ ابھی میں جسٹ اپنی جو نرسنگ کی جاب ہے بس وہی کنٹینیو کر رہا ہوں، اس کے علاوہ یونیورسٹی آنا جانا بند کیا ہوا ہے، تقریباً 1.5-2 ماہ میرا اسی طرح رہے گا، یونیورسٹی آنا جانا بھی کم ہوگا، تو یہ جو تھا میرے خیال میں کافی زیادہ مجھے بینیفٹ ہوا تھا اس چیز کا۔ اور میں اپنی بارہا ویڈیو میں یہ چیز کہہ چکا ہوں کہ جتنے بھی نرسز ہیں، میل نرسز ہیں، فیمیل نرسز ہیں، جو باہر پڑھنا چاہ رہے ہیں یا جو اپنی ایجوکیشن کو، نرسنگ کو انٹرنیشنل لیول کا ایکسپوجر لینا چاہ رہے ہیں، اور ان کے پاس اتنا فائنینشیل سپورٹ نہیں ہے، تو میرے خیال میں نرسنگ ان ملیشیا سب سے بیسٹ چوائس ہے ان سب کے لیے۔ بارہا میں ویڈیو میں بار بار یہ چیز بول چکا ہوں، انکریج کرتا ہوں اس چیز کے لیے، کیونکہ میں خود اس فیز سے گزرا ہوں، جہاں پہ آسٹریلیا اپلائی کیا، UK اپلائی کیا، ڈیفرنٹ جگہ پہ اور ٹرائی کیا، جہاں سے آفر لیٹر جنریٹ ہوا وہاں کی فی بہت زیادہ تھی، تو وہ چیزیں بہت ڈیفیکلٹ ہو جاتی ہیں مڈل کلاس بندے کے لیے۔ تو آپ لوگ اگر خود کو سپورٹ کر رہے ہیں تو ملیشیا سب سے بیسٹ چوائس ہے۔ اگر آپ نے آلریڈی نرسنگ کی ہوئی ہے تو آپ کو جنیرک نرسنگ جو ہے وہ 3 ایئرس میں مل جائے گی، 3 ایئرس کی ہو جائے گی یہاں پہ آپ کی، سمجھ رہے ہیں، جنیرک نرسنگ۔ اور جو لوگ پروفیشن سے ریلیٹ کرتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ جنیرک نرسنگ اور پوسٹ RN میں کتنا ڈفرینس ہے۔ یہ جو 2 ماہ یا 3 ماہ جتنا بھی مجھے فری پیریڈ ملے گا اس میں میں کام کر سکتا ہوں، ایکسٹرا کام کر سکتا ہوں۔ میں آلریڈی اپنی نرسنگ کی جاب کر رہا ہوں، لیکن اس کے علاوہ بھی کیونکہ میں دن میں فری ہوتا ہوں تو میں ایکسٹرا بھی اگر کام کرنا چاہوں، ڈبل ڈیوٹی کرنا چاہوں تو میں وہ کر سکتا ہوں۔ 1.5-2 ماہ میں آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں ملیشیا کو، دن کے وقت رات کی آپ ڈیوٹی کر لیں، کیونکہ موسٹلی نرسز کو جاب مل ہی جاتی ہے یہاں پہ جب آپ آتے ہیں، تو کیونکہ آلریڈی ایکسپیرینس ہوتا ہے آپ کے پاس، نالج ہوتا ہے آپ کے پاس، تو جاب جو ہے وہ مل ہی جاتی ہے آپ لوگوں کو۔ ٹھیک، آل دو کافی جو انٹرنیشنل کنٹریز ہیں وہ ایکسیپٹ کرتی ہیں پوسٹ RN کو، لیکن آئی تھنک ان نیئر فیوچر وہ لوگ بھی پریفر کریں گے جنیرک نرسنگ کو، یا جو پراپر 4 ایئرس کی گریجویشن ہے اس کو پریفر کریں گے ایز کمپیئر ٹو پوسٹ RN۔ تو میرے خیال میں تو جو نرسز ہیں پاکستان میں، انڈیا میں، بنگلہ دیش میں، وہ لوگ یہ چیز لازمی اویل کریں اس اپرچونٹی کو، کہ آپ کی یہاں پہ آ کے جاب کریں، آپ کو ایک انٹرنیشنل ایکسپوجر مل رہا ہے، ٹھیک ہے، آپ کو ایک انٹرنیشنل لیول کی یونیورسٹی میں پڑھنے کا موقع مل رہا ہے، فیس جو ہے وہ یہاں پہ بہت کم ہے ایز کمپیئر ٹو فرسٹ ورلڈ کنٹریز۔ میں بارہا اپنی ویڈیوز میں بار بار یہ چیز بتا چکا ہوں۔
اگر آپ نے BSN کیا ہے, اگر آپ نے جاب کے لیے اپلائی کرنا ہے تو پھر تو ویل اینڈ گڈ ہے. لیکن اگر آپ نے ڈگری کے لیے اپلائی کرنا ہے, اسٹڈی کے لیے اپلائی کرنا ہے, پوسٹر اینڈ کے لیے اپلائی کرنا ہے UK, آسٹریلیا, US میں, تو میرے خیال میں کہ ملیشیا ان سے بیسٹ آپشن ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ویڈیو تھی, یہ میرا ایک پرسنل ایکسپیرینس تھا. میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ایز اے نرس جو چیز میرے لیے بینیفیشیل ہے, وہ جو میرے جونیئر نرسز ہیں جو آنے والے ہیں ان سب کے لیے وہ اتنی ہی بینیفیشیل ہوگی. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند ہی ہوگی. آپ لوگوں کو پسند آئی ہو تو لائک کر دیجیے گا, کمنٹ کر سکتے ہیں. کسی بھی قسم کا اور آپ کے پاس کوئی کویسچن ہو تو میں اس کا رپلائی کر دوں گا. انسٹاگرام, فیس بک کا اکاؤنٹ میں نے اپنے ڈسکرپشن میں مینشن کر دیتا ہوں. آپ لوگ وہاں سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں میرے ساتھ. کسی قسم کی کوئی کیوری ہو تو آپ لوگ وہ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. آئی ہوپ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوگی. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ.